बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कश्मीर एक खूबसूरत तरीन एक जन्नत का टुकड़ा है। अगर आप जो है वो इसका विज़िट करें तो अगर फ़िल वक्त आज हम जो है वो आए हैं आपको एक जन्नत का टुकड़ा, यानी कि इस जगह का नाम है जी डडियाल से अगर आप सियाख रोड को फॉलो करें तो आगे से बैली बठार इस जगह का नाम है। और इससे आगे यहाँ इस जगह पर जो है वो जब मंगला डैम के अंदर पानी आता है तो ये जगह पानी जो बिल्कुल जो है वो पानी के अंदर घिरी होती है। तो अभी हमारी मंजिल है जी यहाँ पे कला है, एक कला रामकोट। हमारी मीडिया टीम वहाँ जा रही है, वो भी आपको दिखाएंगे कि कितना खूबसूरत तरीन बिल्कुल हाइट के ऊपर। अपने अगर इंग्लिश मूवीज़ के अंदर अगर आप देखे हों तो वो हाइट्स के ऊपर जो है वो आर्टिफिशियली उन्होंने बनाए होते हैं, लेकिन यहाँ हमारे पास जो है वो अल्लाह की कुदरत और कश्मीर एक खूबसूरत जो है वो जन्नत तरीन जो जन्नत का एक टुकड़ा है उसके अंदर एक किला मौजूद है। किला रामकोट इंतहाई हाइट के ऊपर वाक़ है। अभी हम चलते हैं और आपको साथ साथ वो भी दिखाते हैं और साथ जो है वो घुटन रास्ता, काफ़ी मुश्किल गुजार रास्ता है। यहाँ तक गाड़ी आती है, यहाँ से आगे गाड़ी नहीं जाती, ना मोटरसाइकिल जाता है। तो आधे घंटे का मुसाफत है, वो हम पैदल चलेंगे तो आपको चल के दिखाते हैं। तो जी नज़ारे लेता था। सदियों बाद भी मंजर बदल जाता है और देखने वाले भी। 60 की दहाई में बनने वाले मंगला डैम और झील ने कले के एक जजीरे की शक्ल दे दी है, लेकिन वो चबूतरा जहाँ पर शहजादे डोगरा महाराजा दो दरियाओं का नज़ारा किया करते थे, मट्टी के ढेर का मंजर पेश कर रहा होता है। पत्थर की वो चौड़ी फसील जिन पर चलते वीरानी का मंजर पेश करते हैं। आज ये वीरानी का मंजर पेश करते हैं। 16वीं सदी में बनाए गैर मामूली तौर पर मुनफरिद तर्ज तमीर की बिना पर रामकोट कला कश्मीर में तमीर किए गए बाकी कलों से काफ़ी मुख्तलिफ है। मंगला और मुजफ्फराबाद कलों से मिलते जुलते तर्ज तमीर का ये कला शायद इसी दौर में तमीर किया गया था। गुजरे दौर की तरह आज भी इस तारीखी मकाम तक रसाई आसान नहीं। मीरपुर शहर या डडियाल के मज़ाफ़ाती इलाके बठार बेली बठार से कश्ती के ज़रिए रामकोट तक पहुंचा जा सकता है। झेलम के ठंडे पानी या मंगला के नीलगों पानी में सफ़र के भी एक अलग चाशनी है जो सिर्फ महसूस की जा सकती है। अगरचे कले का एक ज़्यादातर हिस्सा खंडरात में तब्दील हो गया है, लेकिन माजी की शान शौकत की चंद अलामात अभी भी बाकी हैं। कले के अंदर जाने के लिए मरकज़ी दरवाज़ा दिफाई हिकमत हमली के तहत हर जाविये पर फायरिंग के लिए चौकियों के साथ बनाया गया है। तीलों के साथ डलवाने बनाई गई हैं जो यकीनन तोपों को पोजीशन में लाने के लिए इस्तेमाल हुआ करती थी। कले के अंदर हैरत अंगेज़ तौर पर पानी के दो बड़े तालाब मौजूद हैं। मुर्रहीन इन तालाबों के बारे में ये अंदाज़ा लगाने में नाकाम हैं कि आखिर इस निस्बतन छोटे कले में इतने बड़े तालाब क्यों बनाए गए।
جبکہ فصیلوں کے ساتھ ڈلوانے، توپوں کے لیے کنگرے اور ہندوک کینچیوں کے تنگ سوراخ تب بنائے گئے جب یہ قلعہ 19ویں صدی میں کشمیر کے ڈوگرا مہاراجہ کے زیر تسلط تھا۔ 1841 عیسوی کشمیر کے ہیرو اسمتھ نقشے میں اس کا کوئی ذکر نہیں، لیکن مشہور سفری مصنف سلمان رشید کے مطابق مہاراجہ کشمیر کے مقرر کردہ ماہر ارضیات فریڈرک ڈیورو 1875 عیسوی میں شائع ہونے والی کتاب دا جموں اینڈ کشمیر جیوگرافی اکاؤنٹ میں رام کوٹ قلعے پر روشنی ڈالتے ہیں۔ ڈیورو کے مطابق بلو نامی ایک گکھرو نے یہ قلعہ تعمیر کرایا، جبکہ گکھروں کے بعد یہ ڈوگروں کے زیر تسلط چلا گیا۔ 3 اطراف سے نیل گو پانی میں گرا یہ قلعہ تاریخ اور قدرت کے امتزاج کو دیکھنے کا شوق رکھنے والوں کے لیے ایک بہترین انتخاب ہے۔ بس ضرورت اس امر کی ہے کہ ماضی کے اس تاریخی ورثے کو آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ رکھنے کے لیے اور مل جل کر حفاظت کرنی ہوگی۔ قلعہ انتہائی خوبصورت جگہ پر واقع ہے، جو بیلی بٹھار سے کشتی پر اگر آپ کا سفر ہو تو آپ کو قریب ترین کشتی لے جائے گی، لیکن اگر آپ پیدل جانا چاہیں یعنی کشتی پر نہ بیٹھنا چاہیں تو بیلی بٹھار کے علاقے سے تھوڑا سا آگے جا کر وہاں گاڑی پارک کر کے 30 سے 40 منٹ کی مسافت پر یہ قلعہ واقع ہے، جو آپ کو پیدل یعنی بائی فٹ طے کرنا پڑے گا۔ انتہائی خوبصورت جگہ پر قلعہ واقع ہے، لیکن قلعے کی انتظامیہ جنہوں نے یہ قلعہ ٹھیکے پر رکھا ہے وہ انتہائی وہ غیر نامناسب رویہ اختیار کرتے ہیں۔ ہر آنے والے مہمان سے ٹکٹ کے طور پر 200 روپیہ وصول کیا جاتا ہے، جو سراسر ناجائز ہے، کیونکہ قلعے کے اندر ایسی کوئی فیسلٹی نہیں یا سہولیات نہیں جس پر ہمیں یا وزٹرز کو وہاں 200 روپیہ ادا کرنا پڑے۔ نمبر 2، اگر کوئی انٹرنیشنل وزٹر آئے، جیسا کہ ہماری ٹیم وہاں پہنچی تو وہاں انٹرنیشنل یعنی اسپین سے آئے ہوئے 2 وزٹر موجود تھے، جنہیں 2 وزٹروں کا انٹری فیس بالفرض 400 روپے بنتی تھی، لیکن انہوں نے 1000 روپیہ وصول کیا۔ آج ہماری تاریخی ورثوں کو دیکھنے کے لیے مختلف لوگ اس لیے نہیں آتے کہ ان کے ساتھ وہ 2 نمبری یعنی نسخرے بازی کی جاتی ہے۔ کسی نہ کسی طرح انٹرنیشنل وزٹرز کو بجائے سہولیات فراہم کرنے کے، انہیں بہتر گائیڈ لائن دینے کے، ان کو بھی ان تاریخی ورثوں پر لوٹا جاتا ہے اور کسی نہ کسی طرح ان سے مال پانی وصول کیا جاتا ہے۔ ہمارے جانے پر ہم سے جب 200 روپے کا مطالبہ کیا تو ایک تھوڑا سا علم اور نالج ہمارے اندر ہونے کے ہم نے ڈائریکٹ کانٹریکٹر کو کال کی، جو اس قلعے کا ٹھیکیدار تھا، اس سے بات کی تو جس نے کہا کہ نہیں آپ تو ایسے ہی جا سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر مجھ جیسا ایک شہری آزاد کشمیر کا ایسے ہی جائے تو آزاد کشمیر کے دیگر شہری فی سبیل اللہ یعنی اس مغلوں کے دور کے بنائے ہوئے یا گکھروں کے دور کے بنائے ہوئے اس قلعے میں ایسے کیوں نہ جائیں؟ ہر شہری کو یہ اعتراض ہے کہ وہ گورنمنٹ کی پراپرٹی پر داخلہ بالکل فری ہے اور وہ جا کر اس سے لطف اندوز ہو سکتا ہے۔ کی اور پروگرامز کی، کشمیر کے کلچر کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارا پیج وائس آف سینسا نیوز لائک کریں اور ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ بہت شکریہ۔